فضاء لباس جو مالک ہوگی ہوئی پسلیوں میں سیاہ تھا وہ لباس لے آؤ، وہ لباس لے آؤ. فضاء چلی، آواز دی، سنو میری بہن نہ دیکھنے بار، میری بہن نہ دیکھنے بار. ایک مرتبہ فضا گئی، فضا نے وہ کرتا نکالا جو وہ بیوی نے اس لمحے کے لیے سیا، اور جب کرتا لے کر چلی بیوی سامنے آ گئی، حسین کی بہن نے آواز دی، فضا کیا چھپا رہی ہے، کیا چھپا رہی ہے، کیا بتائے اے بہن، اے بہن زینب تیرے بھائی کا کفن لے جا رہے. آواز بھی قریب آؤ، یہ لباس ہمیں دو. ایک مرتبہ لباس دیا، ہم اپنی سواری میں، ارے اس لمحے میں، اس لمحے میں مجھے ماں کی وصیت یاد آ گئی. اج دیکھو ملنا، مجھے ماں کی وصیت یاد آ رہی. کیا وصیت کی ہے ماں؟ ماں نے کہا تھا، ماں نے کہا تھا جب میرا حسین آخری رخصت کے لیے آئے تو اس کے گلے میں بوسا زہرا کی طرف چلے گا. ایک مرتبہ بوسا لیا، امام کہنے لگے اے زینب اپنی آستینوں کو پلٹ دو، آستینوں کو پلٹ دو. کیوں بھیا؟ میرے بابا نے کہا تھا، علی نے کہا تھا جب آخری رخصت کو ہے نا زینب کے بازوؤں کا بوسا لینا. یہ کیا ہو رہا ہے؟ کوئی گلے کا بوسا، کوئی بازوؤں کا بوسا، اداداروں یہ اپنے اپنے امتحان کو چوما جا رہا ہے. زینب حسین کے امتحان کو چوم رہی ہے. اور وہ کہاں ہو؟ مجھے اکیلا سوار ہونا نہیں آتا. بچپن میں رسول سوار کراتے تھے، علی سوار کراتے تھے، اور بڑے ہوئے تو پھر کبھی عباس نے بازو تھاما، کبھی بھیا حسن نے بازو تھاما، کبھی حبیب، کبھی ہور، کبھی جان. ارے ہمیں اکیلا بیٹھنا نہیں آتا، اکیلا بیٹھنا نہیں آتا. لیکن سنو ایک اور شہید کا تذکرہ سنو، یہ کون ہے؟ یہ جان ہے عباس حسین. Thank you.
Thank you.
جاني شاد انا زوم والا تھا زوم نے سٹارٹ تھا زوم پہ پھر وائٹ شاد انا زوم رہا شب یا وائٹ تھا بھائی ساتھ ماریں گے بھائی ساتھ تھوڑا واسطے